फहीम स्पीक्स के तमाम सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मेरे प्यारे दोस्तों, आज का वाक़या बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या है। एक बेनमाजी की वजह से पूरी बस्ती का तबाह होना। बेनमाजी का क्या अंजाम होगा? बेनमाजी के लिए 15 सजाएं कौन सी हैं? मेरे प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोगों को ये बताना चाहूँगा कि नमाज पढ़ने में जहाँ ढेरों सवाब हैं, वैसे ही नमाज छोड़ने पर सख्त अजाब है। अनीसुल मजालिस में एक वाक़या बयान किया गया है कि कैसे एक बेनमाजी की वजह से पूरी बस्ती को तबाह कर दिया गया। एक दफ़ा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम सफ़र कर रहे थे कि आप एक बस्ती के पास से गुजरे जिसके रहने वाले अल्लाह की इबादत में बड़ी संजीदगी से मसरूफ़ थे, खूब आजी और इनकसारी कर रहे थे, आलीशान महलात में रिहाइश पजीर थे। आप उन्हें सलाम कहकर उनके यहाँ तशरीफ़ फरमा हुए। आपने उनके पास बहुत लजीज खाने देखे, मुख्तलिफ किस्म के फल और खालिस शराब मुलाहिज़ की। उनकी औलाद बड़ी ही खूबसूरत और उनकी बीवियाँ हुस्नो जमाल का पैकर थीं और वो हर किस्म की जीनत से आरास्ता थीं। आप ये खूबसूरत मंजर देखकर वहाँ से आगे तशरीफ़ ले गए। कुछ अरसे बाद आपका दोबारा उस बस्ती से गुजर हुआ तो आप ये देखकर हैरान रह गए कि तमाम अहले बस्ती और औलाद और अज़वाज हलाक हो चुके हैं और वो बस्ती सफ़ाए हस्ती से मिट चुकी थी। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम उनकी इस हालत पर बहुत मुताजिब हुए और बेहद अफसोस किया और अल्लाह ताला की बारगाह में अर्ज़ किया, ऐ मेरे परवरदिगार, उन्हें ये सज़ा किस वजह से दी गई? क्या उन्होंने तेरी इताअत तर्क कर दी थी या किसी ऐसे गुनाह के मुर्तकिब हुए जिससे तू नाराज़ हो गया और उन्हें सफ़ाए हस्ती से मिटा दिया? तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, नहीं, ऐसा नहीं है, बल्कि एक नमाज का तारिक छोड़ने वाला उनके पास से गुजरा। उसने उनके चश्मों से पानी लेकर अपना मुंह धोया और उसका इस्तेमाल किया हुआ पानी उनकी ज़मीनों और घरों पर वाक़े हुआ, जिसकी नहुसत से ये तबाही से दो चार हो गए। मेरे प्यारे दोस्तों, गौर करो कि एक बेनमाजी आदमी की नहुसत क्या तबाही मचा सकती है। अल्लाह से दुआ है कि हमको 5 वक्त नमाज जमात के साथ पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। जैसा कि आप जानते हैं कि नमाज का हुक्म कुरान मजीद में सैकड़ों दफ़ा आया है कि नमाज कायम करो, लेकिन उसके बावजूद भी हम लोग नमाज अदा नहीं करते। मसरूफियात के भनौर में ऐसा फंसे हैं कि चंद लम्हात उस रब के लिए नहीं निकाल सकते जिसने हमें दुनिया की हर नेमत से नवाजा है। बेनमाजी के बारे में अहदीस मुबारका में हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मुसलमान और काफिर के दरमियान नमाज को छोड़ने का फ़र्क है। अल्लाह ताला ने बेनमाजी के लिए 15 सज़ाएं मुकर्रर फरमाईं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो नमाज के मामले में सुस्ती करेगा, अल्लाह उसे 15 सज़ाएं देगा। उनमें से 6 दुनिया में, 3 मौत के बाद, 3 कब्र में और 3 कब्र से निकलने के बाद होंगी। मेरे प्यारे दोस्तों, अब मैं आप लोगों को दुनिया की 6 सज़ाएं बताने लगा हूँ कि अल्लाह ताला इंसान को दुनिया में कौन सी 6 सज़ाएं देता है। पहली सज़ा यह है कि अल्लाह ताला उसकी उम्र से बरकत ख़त्म कर देगा और दूसरी सज़ा यह है कि अल्लाह उसके चेहरे से नेक लोगों की अलामत मिटा देगा और तीसरी सज़ा, अल्लाह उसके किसी अमल पर अजर सवाब न देगा और चौथी सज़ा, अल्लाह उसकी कोई दुआ हक़ ताला आसमान तक बुलंद नहीं होने देगा। दुनिया में मखलूक उससे नफ़रत करेगी और नेक लोगों की दुआ में उसका कोई आसान न होगा। मौत के वक्त 3 सज़ाएं ये हैं कि बेनमाजी शख्स जलील होकर मरेगा, भूखा मरेगा, मरते वक्त इतनी सख्त प्यास लगेगी कि अगर सारे दरियाओं का पानी भी उसे पिला दिया जाए तो भी प्यास ना बुझेगी। मेरे प्यारे दोस्तों, अब मैं आप लोगों को
اگلی ایسی سزا بتانے لگا ہوں جس سے آپ سن کر خوف زدہ ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے قبر میں 3 سزائیں یہ دی گئی ہیں کہ اللہ اس پر اس کی قبر تنگ کر دے گا اور قبر اسے اس طرح دبائے گی کہ اس کی پسلیاں ٹوٹ پھوٹ کر ایک دوسرے سے مل جائیں گی۔ اس کی قبر میں آگ بھڑکا دی جائے گی جس کے انگاروں میں وہ دن رات الٹ پلٹ ہوتا رہے گا، اور اس پر ایک اژدہا مسلط کر دیا جائے گا جس کا نام الشجال کرا ہے، یعنی گنجا سانپ ہے۔ اس کی آنکھیں آگ کی اور ناخن لوہے کے ہوں گے۔ ہر ناخن کی لمبائی 1 دن کی مساوت کے برابر ہوگی۔ وہ گرج دار بجلی کی آواز میں کہے گا، میں الشجال کرا ہوں، مجھے میرے رب نے حکم دیا ہے کہ میں تجھے فجر کی نماز ضائع کرنے کے جرم میں صبح تا وقت ظہر اور نماز ظہر ادا کرنے پر، ظہر تا عصر اور نماز عصر ضائع کرنے پر، عصر تا نماز مغرب، مغرب نہ پڑھنے پر، مغرب تا عشاء اور نماز عشاء ضائع کرنے پر صبح تک مارتا رہوں، اور جب بھی وہ ایک ضرب لگائے گا تو مردہ 70 ہاتھ زمین میں دھنس جائے گا۔ اس کے بعد اپنے ناخن زمین میں داخل کر کے اس کو نکالے گا، اور یہ عذاب اس پر قیامت تک مسلسل ہوتا رہے گا۔ اور ہم عذاب قبر سے اللہ کی پناہ طلب کرتے ہیں۔ قیامت کے دن 3 سزائیں یہ ہیں: اللہ اس پر ایک فرشتہ مسلط کر دے گا جو اسے منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے جہنم کی طرف لے جائے گا۔ میرے پیارے دوستو، آپ سبھی لوگ جانتے ہوں گے، ایک مسلمان ہونے کے ناطے آپ لوگوں کو یہ معلوم تو ہوگا کہ جہنم بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ حساب کے وقت اللہ تعالیٰ اس کی طرف ناراضگی واری نظر سے دیکھے گا، جس سے اس کے چہرے کا گوشت چھٹ جائے گا۔ اللہ اس کا حساب سختی سے لے گا، جس سے زیادہ سخت و طویل کوئی عذاب نہ ہوگا۔ اللہ اس کو دوزخ میں لے جانے کا حکم دے گا، اور جہنم بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جب کوئی ایک فرض نماز چھوڑتا ہے تو اس کا نام جہنم کے دروازے پر لکھ دیا جاتا ہے کہ فلاں کا جہنم میں داخلہ لازم ہوگا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، اللہ تعالیٰ صحت کی حالت میں نماز چھوڑنے والے کی طرف نہ نظر رحمت فرمائے گا، نہ ہی اس کو پاک کرے گا۔ میرے پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ نے بے نمازی کے لیے سخت اور دردناک سزائیں سنائی ہیں۔ اس کے لیے دردناک عذاب ہے، مگر یہ کہ وہ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر توبہ کرے تو وہ اللہ اس کی توبہ قبول فرمائے گا۔ یہ ہے بے نمازی کے لیے سخت اور دردناک سزائیں، جسے دنیا میں رہتے ہوئے مرتے وقت بھی اور قبر کے اندر اور روز آخرت میں بھی سزا دی جائے گی۔ میرے پیارے دوستو، نماز میں سستی نہ کریں، نماز قائم کریں تاکہ اللہ آپ پر ہر وقت مہربان رہے، اور یہی نماز آخرت میں آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گی۔ امید ہے کہ آپ نماز ضرور پڑھیں گے۔ اللہ سے دعا ہے مجھے اور آپ کو 5 وقت کی نماز پابندی سے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے کہ نماز قائم کرو، اور بھی قرآن مجید میں بہت سی جگہ نماز قائم کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اور نماز پڑھنے کا ثواب بھی بیان فرمایا گیا ہے، اور نماز پڑھنے والوں کی تعریف بھی بیان کی گئی ہے۔ میرے پیارے دوستو، ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 5 نمازوں کے متعلق ایک بڑی بہترین مثال بیان کی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ بتاؤ، اگر کسی کے دروازے پر ایک نہر جاری ہو، بہتی ہو، اور وہ شخص ہر روز 5 مرتبہ اس نہر میں نہائے، غسل کرے، تو کیا اس کے بدن پر کوئی میل رہ جائے گی؟ صحابہ نے عرض کیا، نہیں یا رسول اللہ۔ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بس یہ ہے مثال 5 نمازوں کی، کہ جو شخص یہ 5 نمازیں پڑھتا ہے اور پڑھتا رہے گا تو اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے گناہوں کو مٹا دے گا۔
نماز بڑی ہی اہم اور مفید ہے اور مسلمانوں پر یہ فرض ہے، بلکہ سب سے زیادہ محبوب اللہ کو یہی عمال یعنی نماز ہے۔ میرے پیارے دوستو، بس آخر میں یہی بولوں گا کہ نماز کی اہمیت کو پہچانو اور نمازی بن جاؤ۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس بابرکت مہینے میں نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔